औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम खुर्शीद इमामत में आपके हाज़िर ख़िदमत है। और जैसे आप जानते हैं कि हमारी गुफ्तगू का सिलसिला रईस मज़हब इमामिया हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उन्वान से जारी है। और आज भी इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हज़रत के हयात तय्यबा के उन्वान से जो मुख्तलिफ़ मौज़ूआत है उसमें से इंशाअल्लाह गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। और आपकी ज़िंदगी का जो एक मुहिम पहलू है आपकी ज़िंदगी का इल्मी पहलू, यकीनन ये जो है वो बाकी सारे पहलू भी अहमियत के हामिल है, लेकिन चूँकि आजकल के इस दौर हाज़िर के मुताबिक जो कि इल्म काफ़ी पेशरफ्त कर चुका है और काफ़ी जो है वो तरक्की हो चुकी है मुख्तलिफ़ उलूम में मुख्तलिफ़ एतबार से। अलबत्ता उलूम भी जैसे आप जानते हैं कि दो किस्म के हैं, या तो उलूम अदबी है या जो है वो उलूम तजरुबी है, जो तजरबे से हासिल होते हैं। आजकल के इस दौर में उलूम तजरबी उलूम जो है, जहाँ तजर्बे से जो उलूम हासिल होते हैं एक्सपेरिमेंट से, वो ज़्यादा पेशरफ्त कर चुका है। और उसके एतबार से जो अदबी उलूम है, जैसे ख़ुद जो है किसी ज़बान के अदबियात होते हैं, या उसके अलावा जो है वो इल्म फ़िक़्ह है, या दूसरे बहुत सारे उलूम जो इस ज़िमन में शामिल हो जाते हैं, इस एतबार से जो है कुछ ख़ास पेशरफ्त इतनी नज़र नहीं आती। लेकिन यह है कि अलबत्ता इसमें पेशरफ्त करना उस एतबार से काबिल मुक़ायसा भी नहीं है कि बाज़ लोग जो है इस तरीके से एक इश्काल व इराद वारद कर देते हैं कि हौज़ात इल्मिया जो है वो वही हज़ारों साल पहले जिस तरीके से उसी हालत पे है। तो ज़ाहिर है कि हौज़ात इल्मिया में उलूम अदबी जो है वो पढ़ाए जाते हैं कि जो इस किस्म के उलूम होते हैं। तो आज के इस दौर में चूँकि जो एक्सपेरिमेंट से हासिल होने वाले उलूम है, जिसको उलूम तजरबी कहते हैं, यकीनन काफ़ी सारा पेशरफ्त कर चुका है। और इसमें जो है एक गहरा ताल्लुक़ है, चूँकि ज़माने हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो शागिर्द है आपके, वो जो आजकल की जो पेशरफ्त हो चुकी है, इससे उनका बड़ा गहरा ताल्लुक़ है। जाबिर इब्न हयान जैसे लोग, अबू अली सीना जैसे लोग, और उसके अलावा मज़ीद बहुत सारे शख्सियात उन 4000 शागिर्दों में से कि जिन्होंने आज के इस दौर में यकीनन उनका एक रूल है। तो आज इंशाअल्लाह अज़ीज़ इस उन्वान से हमारे साथ महव गुफ्तगू रहेंगे हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन आली जनाब मौलाना सैयद सफदर हुसैन बाकरी साहब क़िबला इंशाअल्लाह अज़ीज़ महव गुफ्तगू रहेंगे। और कंट्रोल रूम से फरमा रहे हैं कि खुशबख्ताना हमारा राब्ता भी क़िबला के साथ कायम हो चुका है। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अलैकुम सलाम व रहमतुल्लाह। क़िबला कैसे मिजाज है आपके? खैर आफियत से इंशाअल्लाह? अल्हम्दुलिल्लाह, आप खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आपकी दुआएं हैं। सबसे पहले तो बंदे हकीर और इमाम हुसैन इस्लाम मीडिया ग्रुप तहे दिल से आपके ममनून व मशकूर है कि आपने हमें वक्त दिया और ख़िदमत का मौका हमें फ़राहम फरमाया। मैं भी अरकान इमाम हुसैन टीवी का शुक्रगुज़ार हूँ, तो उन्होंने मुझे मौका दिया और बुजुर्गवारी है क़िबला आपकी। अर्ज़ करता हूँ जी, शुक्रिया। मौला आपको सलामत रखे, तहे दिल से शुक्रगुज़ार है। अगर क़िबला आप इजाज़त फ़रमाएँ, चूँकि हमारी गुफ्तगू का सिलसिला हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उन्वान से है, तो मैं सवालात का सिलसिला शुरू करूँ आपकी खिदमत में। जी क़िबला, पहला सवाल जो है मैं इस उन्वान से करना चाहूँगा कि ज़ाहिर है कि हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम की हयात तय्यबा का एक पहलू इल्मी एतबार से है, तो इल्मी कारनामों में से कौन से कारनामे हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दर्ज है, मौजूद है, इस उन्वान से अगर एक वज़ाहत फ़रमाएँ। और उनमें बेहतरीन जो कारनामा है कि आज जितना इल्म जहाँ आज दुनिया में फैला हुआ है, चाहे वो मज़ाहिब अरबा की शक्ल में हो, चाहे वो फ़िक़्ह जाफ़री की शक्ल में हो, वो सब इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम की मरहूम ने मिन्नत है। जी, इसलिए कि खुद इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम ने
وہ دانشگاہ اور وہ درسگاہ قائم کی کہ جس سے تقریباً 900 حلقے مختلف علوم اور فنون میں امام سے فیضیاب ہوتے تھے، جی اور دنیا بھر کے لوگ جو ہے امام سے علم حاصل کرنے آتے تھے۔ صحیح، یہ نہیں کہ خالی کیا، تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ امام کے علمی کارنامے اتنے ہیں کہ چاہے آج مذہب فقہی ہو، مذہب حنفی ہو، مالکی ہو، جی یا کوئی بھی مذہب اہل سنت کا ہو، وہ ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ امام کی شاگردی تک پہنچتا ہے۔ بے شک، یہاں تک کہ بہت بڑے امام جی ابو حنیفہ خود کہتے ہیں جی دولت سنتان لہلکن نعمان، اللہ اگر اکبر، آج امام صادق علیہ السلام کی جی شاگردی اختیار کرتا تو میں ہلاک ہو جاتا، اس پر نہیں پہنچتا۔ جی بے پناہ آپ نے شاگرد پیدا کیے، ساتھ ساتھ آپ نے بہت مناظرے کیے، جی اور جو ہے تمام علوم میں یہاں تک کہ یورپ اور امریکہ میں وہ تقریباً 25 دانشور اور جی نے کتاب کی جس کا نام ہے سپرمین نام جی نام کا ہیرو سبحان اگر اللہ، آج ہے وہ امام صادق علیہ السلام ہے۔ جی یعنی علم کے وہ دریا آج ٹیکنالوجی کے ذریعے 1400 سال بعد دنیا نے حاصل کیا ہے، جی وہ 1400 سال پہلے امام صادق علیہ السلام نے علم کے دریا بہا دیے تھے، اللہ ماحولیات کے اکبر، بارے میں، نور کے بارے میں، اس کے علاوہ جو ہے تربیت کے بارے میں، اس جی کے علاوہ بجلی کی دریافت کے بارے میں، موبائل کے بارے میں، انٹرنیٹ کے بارے میں، تمام ٹیکنالوجی کے بارے میں صادق علیہ السلام نے خیر کو اپنی میں لوگوں کو علم دیا، جی اور لوگ جو ہے علم حاصل کر کے گئے۔ جی بے شک بے شک قبلہ، بہت خوبصورت وضاحت آپ نے فرمائی، اور ایک سوال میں اس عنوان سے بھی آپ کی خدمت میں کرنا چاہوں گا۔ ظاہر ہے کہ آج کا اس دور جو ہے، جو میں نے مقدمتاً بھی اپنی کم علمی میں ایک اشارہ کیا، اس عنوان سے کہ آج کے اس دور میں بڑی ترقی ہے، پیش رفت کا دور ہے، اور کافی اعتبار سے جو ہے وہ علوم میں ترقی ہو چکی ہے۔ تو ایک سوال اس عنوان سے میں کرنا چاہوں گا کہ امام جعفر صادق علیہ السلام اور دور حاضر کی جو علمی پیش رفت ہے، اس حوالے سے بھی اگر ایک وضاحت فرمائیں۔ جی دیکھیے، میں نے ابھی آپ کے سامنے کہا، جی مثلا فرض کیجیے کہ جیسے یہ ہے موبائل ہے، جی یا مثلا جو ہے کیمرہ ہے، دنیا نے آج بنایا، لیکن 1400 سال پہلے اسی کتاب کے اندر میں نے اسلام میں امام جی صادق کا نظریہ ہے کہ اگر نور کو جمع کر کر کسی ایسی چیز پر ڈال دیا جائے جی تو وہ نور اس چیز کو 50 گنا قریب کر دیتا ہے۔ صحیح، اللہ اکبر، یا مثلا ماحول کے بارے میں کہا، اگر انسان کو اچھی زندگی گزارنا ہے تو جی اپنے ماحول کو آلودگی سے بچانا پڑے گا۔ جی جی آج دنیا سمجھی ہے کہ طہارت کیا ہوتی ہے، پاکیزگی کیا ہوتی ہے۔ جی بے شک، یا آج کے زمانے کے لیے جو ڈاکٹری ہے، اس میں آپ نے صادق علیہ السلام نے فرمایا جی کہ ماؤں کو چاہیے کہ اپنے نوزاد کو بائیں طرف لٹائیں۔ جی یا اللہ، آج سمجھی کہ جو بچے بائیں طرف مائیں لٹاتے ہیں وہ جلدی بربا ہوتے ہیں، جی اور جو دائیں طرف لٹاتی ہیں وہ دیر میں جو ہے بربا۔ جی یہ امام صادق علیہ السلام نے آج کے زمانے میں دنیا آج پہنچی ہے، اس وقت امام نے بیان کر دیا تھا کہ اگر تمہیں جو ہے چاپلوس بنانا ہے، جی چلو جی، امام فرماتے ہیں کہ اگر چاہوں تو یہ جو ہے اسی نور سے آگ لگا دی جائے اور اس نور سے جو ہے روشن کر جی یہ امام صادق علیہ السلام کی ٹیکنالوجی کے بارے میں بتایا۔ اس کے علاوہ بہت تجربات ایسے ہیں، جیسا کہ اس کتاب میں جو یورپ کے سائنسداں ہیں وہ کہتے جی ہیں کہ امام سے ہمیں اس وجہ سے محبت نہیں ہے کہ ہم امام کے چاہنے والے ہیں، صحیح، بلکہ ہم اس وجہ سے محبت کرتے ہیں کیونکہ امام نے جب ٹیکنالوجی نہیں تھی، اس وقت جب دنیا جانتی نہیں تھی ہائیڈروجن کیا ہوتا ہے، آکسیجن کیا ہوتا ہے، جی تو ساتھ پہلے بتایا تھا کہ پانی میں 2 چیزیں پائی جاتی ہیں، ہائیڈروجن اور آکسیجن۔ جی بے شک، تو یہ آج کے زمانے کی ترقی ہے، وہ امام صادق علیہ السلام کی معروف ہے۔ جی
बेशक बेशक किबला, बहुत खूबसूरत तरीके से आपने वजाहत फरमाई। अलबत्ता आपकी तरफ से जो है वो कैमरा इस वक्त जो है वो तस्वीर जो है वो रुकी हुई है, तो अगर गुंजाइश है किबला आप एक दफ़ा जो है कॉल को काट के दोबारा कॉल कीजिए जी, इंशाअल्लाहुल अज़ीज़। जी, बहुत ही खूबसूरत गुफ्तगू फरमा रहे थे, चूँकि कैमरे के जो वो है वो रुकी हुई थी तस्वीर। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ दोबारा उम्मीद करता हूँ, कंट्रोल रूम से गुजारिश है कि फ़ौरन किबला के साथ राब्ते को कायम किया जा सके और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ इस प्रोग्राम को मज़ीद इदामा दे सके। वक्त हमारे पास है और बहुत ही खूबसूरत मतालिब जो है वो हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उन्वान से किबला जो है वो हमारे गोश गुजार कर रहे थे। जी किबला, आप आवाज़ समाअत फरमा रहे हैं? जी जी, मेरे पास आ रही है अल्हम्दुलिल्लाह, तस्वीर भी अभी बेहतर है। एक सवाल किबला इस उन्वान से मैं करना चाहूँगा कि जो दरसगाह हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम कायम हुई थी उस ज़माने में, उसके क्या खुसूसियात थे, इस उन्वान से भी अगर एक वजाहत फरमाएँ। जी, बहुत अच्छा सवाल आपने किया, शुक्रिया। देखिए, इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम की दरसगाह की बेहतरीन और सबसे बड़ी खूबसूरत ये थी कि इमाम आने वाले को एक साइकोलॉजी और एक शऊरी बेदारी पैदा करते थे। मसलन आने वाला पढ़ता बाद में था, पहले इमाम में सादिक़ अलैहिस्सलाम के तख्त के पीछे जो एक बहुत बड़ी इबारत लिखी होती थी वो पढ़ता था। वो इबारत क्या थी? लैसल यतीम मम्मात वालिदा, अल्लाह, यतीम वो नहीं है जिसके माँ बाप मरते हैं जी, इन्नल यतीम यतीमुल इल्म वल अदब, सुभान अल्लाह, यतीम हकीकत में वो होता है जिसके पास इल्म व अदब न हो। बेशक आने वाला शऊर को अपने इतना बेदार करता था कि वो समझता था कि इल्म की दौलत क्या है। अल्लाह, इसी वजह से आपकी दरसगाह की खुसूसियत ये थी कि आप में दरसे खाली तफसीर नहीं दिया जाता था, बल्कि दरसे कीमिया दिया जाता था, दरसे हिसाब दिया जाता था, रियाजी दिया जाता था। दर्स जो है आपके यहाँ जो है वो मुख्तलिफ अनावीन पर जो है दिया जाता है। उसी में जैसे जाबिर बिन हय्यान सामने आए, उसी में अबान बिन तगलब सामने आए, यानी 3197 जो है आपकी दरसगाह से निकले और उनमें 12 ख़वातीन भी थी। जी, अल्लाह अकबर। देखिए, एक बारीक सी बात इसमें ये भी सामने आती है, उस जमाने में इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम की दरसगाह में 12 ख़वातीन थी, यानी इमाम की जो दरसगाह थी वो मर्दों से मखसूस नहीं थी जी, इसमें ख़वातीन भी उसी तरह हिस्सेदार थी। इसी वजह से अच्छा, इस दरसगाह की जैसा कि उलमा लिखते हैं कि इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम की दरसगाह की एक खास खुसूसियत ये थी, क्योंकि किसी भी दुनिया की यूनिवर्सिटी में, ऑक्सफोर्ड हो या मसलन यहाँ हमारे हिंदुस्तान की जो है JNU हो या दूसरी कोई यूनिवर्सिटी हो, उसमें जो स्टूडेंट या तालिब इल्म जाता है उससे मालूम होता है कि मैं पढ़ लिखने के बाद मेरा फ्यूचर ये होगा, मुझे 1 लाख की नौकरी मिलेगी, 50 लाख का पैकेज मिलेगा। बिल्कुल, यानी वो अपने फ्यूचर और मुस्तकबिल को संवारने के लिए यूनिवर्सिटी में आता है जी। उलमा लिखते हैं कि मगर यहाँ दरसगाह इमाम सादिक़ में हर आने वाले को ये मालूम था कि मैं जिस दरसगाह में जा रहा हूँ उसमें मेरी जान खतरे में पड़ेगी, अल्लाह, फ्यूचर नहीं बनेगा जी जी, बिल्कुल, मैं हो सकता है कत्ल हो जाऊं जी, हो सकता है मैं मारा जाऊं यकीनन, लेकिन उसको इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम की दरसगाह इतनी जज़्बाब थी कि अग़यार भी तमाम बिलादे इस्लामिया से खिद कर आते थे, अल्लाह, और उन्होंने आले मोहम्मद से सैराब होकर जाते जी जी। किबला, बहुत खूबसूरत तरीके से आपने वजाहत फरमाई। मैं इसमें एक सवाल, चूँकि ज़ाहिर है कि फ़िक़्ह इमामिया के रईस है हज़रत इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम, तो इस उन्वान से भी एक सवाल हो सकता है कि बहुत सारे जहनों में ये हो कि ज़ाहिर है जो फ़िक़्ह है हज़रत इमाम सादिक़ अलैहिस्सलाम की वो हज़रत रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि की फ़िक़्ह है दर हकीकत, और बाकी आइम्मा अत्हार अलैहिमुस्सलाम की, तो सवाल ये उठ सकता है कि क्यों ये फ़िक़्ह जो है वो हज़रत से इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मशहूर हुई। इस उन्वान से भी फ़िक़्ह जाफ़री के उन्वान से भी अगर आप एक हमारे इल्म में इजाफ़ा फरमाएँ। जी, ये भी बहुत अच्छी बात है, क्योंकि
یہ جو ہم فقہ جعفری کہتے ہیں جی حقیقتاً فقہ محمدی ہے، جی صلی اللہ علیہ وآلہ کیونکہ جی امام جو ہے وہ صاحب شریعت نہیں ہوتا، بے شک محافظ شریعت ہوتا ہے، بے شک مبلغ شریعت ہوتا ہے، جی حافظ شریعت ہوتا ہے۔ بالکل تو امام کی جو شریعت، امام کی جو فقہی امام میں جسے کہتے ہیں فقہ جعفری، یہ فقہ محمدی ہے۔ جی جی مگر کیونکہ اگر تاریخ کا مطالعہ ہم کریں گے جی تو 100 سال تک علم حدیث اور حدیث پیغمبر کو نقل کرنے پر پابندی تھی۔ صحیح صحیح فقہ کے مسائل بالکل بند ہو چکے تھے، جی یعنی ظالموں کا ظلم اتنا بڑھ چکا تھا کہ کوئی قال رسول اللہ نہیں کہہ سکتا تھا۔ بے شک یہ دانشگاہ باقریہ اور جعفریہ کا جی ایک کمال تھا جی کہ جو جمود فکروں میں پایا جاتا تھا، بے شک امام صادق علیہ السلام نے جی اس کو اس حد تک بیان کر دیا اور اس منزل تک اور اس عروج تک پہنچا دیا کہ جہاں پر قال رسول اللہ کہنے پر پابندی تھی، وہاں پر مسجد نبوی میں 900 حلقے اللہ بیک وقت کہتے تھے جی قال رسول اللہ، قال رسول اللہ۔ اور تاریخ کا انقلاب اتنا آگے بڑھا جی کہ جب یہ تاریخ 8ویں امام تک پہنچی، امام جی رضا تک، جی ایک تاریخ تو یہ تھی کہ سرکار دعوات قلم مانگ رہے تھے کہ مجھے دعوات قلم دے دو، لیکن امام صادق علیہ السلام نے اس تاریخ کو جو ہے جی طرح سے تبدیل کیا کہ جب آپ امام رضا کا قافلہ نکلا تھا جی تو ہزاروں تعداد جو ہے قلم دعوات لیے ہوئے انتظار کر رہی تھی فرزند رسول آپ کہیے جی تاکہ ہم سیکھیں۔ ایک طرف رسول کہہ رہے تھے مجھے دعوات قلم دے دو، بے شک مگر نہیں دیا، اور تاریخ نے یہ انقلاب دیکھا، جی فرزند رسول سے اصرار کر رہے ہیں۔ یہ کمال تھا امام صادق علیہ السلام کا، جی انہوں نے فقہ محمدی کو زندہ کیا۔ اللہ یہ اکبر زندہ کیا اس وجہ سے اس فقہ کو فقہ جعفری کہا جاتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ قبلہ بہت خوبصورت طریقے سے آپ نے وضاحت فرمائی اور نہایت ہی مہم نکات پہ اشارہ فرمایا۔ اللہ آپ کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ ہمارے پاس تقریباً 2 منٹ کا ٹائم ہے، اس 2 منٹ میں اگر مومنین کے لیے کوئی خاص پیغام ہے یا نصیحت یا امام جعفر صادق علیہ السلام کے عنوان سے کوئی میسج دینا چاہے یا کوئی اور ایسی مہم بات ہے، بسم اللہ فرمائے۔ ہاں، بہت بہت شکریہ آپ کا۔ میں اپنے ناظرین کو آپ اس امام حسین ٹی وی کی جانب سے جو ہے یہی پیغام دوں گا، میری نصیحت بھی یہی ہوگی، یہ میری وصیت بھی یہی ہوگی جی کہ امام صادق علیہ السلام کا تعلق علم سے تھا۔ جی ہمیں بے شک چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ علم حاصل کریں، چاہے علم دنیا ہو چاہے علم دین ہو، جی اس لیے کہ ہم جتنا علم کے میدان میں آگے بڑھیں گے اتنا ہی ترقی کریں گے۔ وہ قومیں مر جاتی ہیں، جی ہو جاتی ہیں، وہ قومیں جو ہے کتنے کارواں بن جاتی ہیں، جی وہ قومیں آگے نہیں بڑھ پاتی جی تو علم کے میدان میں آگے نہیں رہتے۔ بے ہم شک اگر ہم کے ماننے والے ہیں، اگر ہم سینہ تان کے یہ کہتے ہیں جی کہ امام صادق ہمارے امام ہیں، بے اگر شک ہم یہ کہتے ہیں سنونی کا دعویٰ کرنے والا امیر المومنین امام کہتی ہمارے امام ہیں، جی تو ہمیں جائز نہیں رہنا چاہیے۔ بے شک یاد رکھیے، میں اپنے ناظرین کو کہنا چاہتا ہوں، امام اس سے خوش نہیں ہوتے جو علم میں آگے نہیں بڑھتا، جی امام اسی سے خوش ہوتے ہیں علم میں آگے بڑھتا ہے۔ بے میں شک آخر دعوت یہی دوں گا کہ ہمیں علم دین میں بھی آگے ہونا ہے جی اور ہمیں دنیا میں بھی آگے ہونا ہے۔ بے شک بے شک۔ قبلہ اللہ آپ کے توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے۔ نہایت ہی تہ دل سے آپ کے ممنون اور مشکور ہے، اور میں بھی آپ کا بہت بہت شکر گزار ہوں۔ بزرگواری ہے تمام قبلہ۔ اراکین امام حسین ٹی وی کا پروردگار آپ کو تمام صحت و سلامتی کے ساتھ طول عمر دے اور الہی آپ آمین کو محنتوں کو مورد قبول قرار دے۔ الہی آمین الہی آمین۔ قبلہ اللہ آپ کو بھی سلامت رکھے۔ آپ سے قبلہ التماس سے دعا کرتے ہیں، اور یقیناً کربلا معلیٰ میں آپ کی طرف سے نائب و زیارہ اور دعا گو ہے۔ قبلہ فی الحال آپ سے اجازت چاہیں گے، انشاءاللہ کسی اور وقت بھی مومنین کے لیے آپ سے وقت لینے کی کوشش کروں گا تاکہ انشاءاللہ اس فیض عظیم سے اسی طرح فیضیاب ہوتے رہے۔ شکریہ قبلہ، فی امان اللہ، اللہ حافظ، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔
جی بہت ہی خوبصورت گفتگو آپ سماعت فرما رہے تھے حجت الاسلام والمسلمین عالی جناب مولانا سید صفدر حسین باقری صاحب قبلہ سے، اور بہت ہی خوبصورت طریقے سے انہوں نے وضاحت فرمائی اور اس عنوان سے کہ یقیناً امام جعفر صادق علیہ السلام جیسے ہمارے آقا پیشوا اور امام ہے، تو ہمیں اپنے امام کے سنت پہ عمل کرتے ہوئے تعلیم و تعلم کا یہ سلسلہ جاری رکھنا چاہیے، اور خدا نخواستہ ایسا نہ ہو کہ انسان جو ہے وہ اپنے آپ کو اہل البیت علیہم السلام سے تو جوڑ رہا ہو لیکن خدا نخواستہ جاہل ہو، اس کو بعض چیزوں کا جو ہے وہ پتہ نہ ہو جو ضروری۔ یہ نہیں ہے کہ ہر انسان جو ہے وہ یقیناً عالم دین ہی بنے گا، لیکن کم از کم یہ ہے کہ جو بنیادی چیزیں ہیں وہ ہمیں اندازہ ہونا چاہیے، تاکہ ایسا نہ ہو کہ انسان جیسے حدیث میں وارد ہے کہ ایک پتے کی طرح ہو جائے، ایک ورق شجرہ کی طرح ہو جائے کہ جہاں سے ہوا ہو جائے اس کو اپنے ساتھ لے کے جائے، یہاں یہ شخص کچھ کہے گا یہاں وہ کہے گا، تو اس اعتبار سے جو ہے اس کا عقیدہ چینج ہوتا رہے گا، آج یہ عقیدہ ہے کل وہ ہے، ایسا نہ ہو، بلکہ اپنے عقیدے کے اوپر محکم ہو تاکہ اہل البیت علیہم السلام کے تعلیمات کو اس نے سمجھ لیا ہو، اور جس نے سمجھا ہو نا، اتنے بڑے کوئی عالم کی ضرورت نہیں ہے کہ انسان نے سب کتابیں پڑھی ہوئی ہو تو وہ گمراہ پھر نہیں ہوتا، اس کو اپنے اندازہ ان کو ضرور ہوتا ہے کہ جو حق اور حقانیت ہے وہ کیا ہے۔ بہرحال ہماری کوشش ہونی چاہیے اور اس اعتبار سے جو ہے ہماری جہود ہونی چاہیے کہ ہم کم از کم جو ہے اپنے آپ کو اطمینان ہو ہمیں، اور اس اطمینان کی حالت میں دنیا سے رخصت ہو جائے انشاءاللہ العزیز۔ اور وقت ہمارا انتہا پر ہے، اور آخر میں حجت خدا کے ظہور کے لیے مل کے دعا کرتے ہیں، اللہم عجل لولیک الفرج۔